हेलो वीवर्स, उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपके सामने नेबनज़ैट्स और हाउप्ज़ैट्स वर्ड्स का डिफरेंस करूंगी। ठीक है, सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ हाउप्ज़ैट्स वर्ड कौन कौन से हैं। ये वर्ड हैं und, ओडा, आबा, डेन। ठीक है, ये चार वर्ड्स जो हैं वो क्या हैं, हाउप्ज़ैट्स। और आपको बता दें कि खोमा रेगल जो है ना, खोमा रेगल यानी कि कोमे का जो रूल है वो उंट और ओडा से पहले कोमा नहीं लगेगा। बाकी जितने भी वर्ड्स हैं उनके उससे पहले कोमा लाजमी लगता है। ठीक है, नहीं तो पेपर में भी अगर कोमा ना लगाया जाए तो नंबर काटा जाता है। और बाकी जो वाइल है और डस्ट जो है वो नेबनज़ैट्स हैं। ठीक है, उंट का मतलब और, ओडा या अबा, लेकिन डेन क्योंकि वाइल का मतलब है कि वाइल क्योंकि। ठीक है, दोनों का मतलब क्योंकि है। और दस का मतलब है कि। ये मैंने आपको बताना बहुत ज़रूरी था इसलिए बताया। अब इसके बाद आगे आपको आकुज़ाटिव और डाटिव में डिफरेंस बताऊंगी। ये सेंटेंस है, हंस श्राइब्ड मिया einen ब्रीफ। हंस ने लिखा मेरे लिए एक लेटर। अगर हम कहते हैं हंस श्राइब्ड तो इसका मतलब है, बाकी हटा के सिर्फ कहेंगे हंस श्राइब्ड, ये नोमिनेटिव सेंटेंस बन जाएगा। और जब हम कहेंगे कि हंस श्राइब्ड einen ब्रीफ, हंस ने लिखा मेरे लिए, हंस ने लिखा एक ब्रीफ, ठीक है, तो ये आकुज़ाटिव सेंटेंस बनेगा। और जब हम बोलेंगे हंस श्राइब्ड मिया einen ब्रीफ, हंस ने लिखा मेरे लिए एक ब्रीफ, तो ये डाटिव हो जाएगा। ठीक है, ये पहले जब आकुज़ाटिव सेंटेंस बना था तो एक डायरेक्ट एक्शन रिसीव कर रहा था, लेकिन अब ये इनडायरेक्ट एक्शन रिसीव कर रहा है। ठीक है, क्योंकि इसमें मियाँ यानी कि मैं आ गया है। देखिए, हंस जो है वो सब्जेक्ट है, शगाइब वर्ब है, और मियाँ ऑब्जेक्ट है, और आइनन ब्रीफ भी ऑब्जेक्ट है, लेकिन मियाँ डाटिव है, डाटिव ऑब्जेक्ट है, और जो आइनन ब्रीफ है ये अकुज़ाटिव। ठीक है, और अकुज़ाटिव ऑब्जेक्ट है। जो है ना, सब्जेक्ट बोलते हैं काम करने वाला, वर्ब वो होगा जो काम है, और जो ऑब्जेक्ट है यानी कि जिस पर जिसके बारे में काम किए जा रहे हैं, यानी कि जिस पर असर हो रहा है। ठीक है, जो एक कोई चीज़ हो, जैसे कि ठीक है, ब्रीफ जो था वो मैं लिख रहा हूँ एक ब्रीफ, तो ये हो जाएगा यानी कि वो ऑब्जेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो ये एक डायरेक्ट एक्शन रिसीव कर रहा है। ठीक है, तो इसलिए अकुज़ाटिव होगा। और इनडायरेक्ट यानी कि जैसे कि मैं जो है हंस लिख रहा है एक ब्रीफ मेरे लिए, तो ये जब आ जाएगा तो इसमें तीसरा बंदा बीच में आ गया, यानी कि तीसरी चीज़ आ गई है, तो अब ये इनडायरेक्ट एक्शन रिसीव कर रहा है, तो ये डाटिव हो जाएगा। आगे में लिखा है कि वह और वस के सवाल में जो जवाब होगा वो नोमिनेटिव का होगा। ठीक है, नोमिनेटिव सेंटेंस होगा मैक्सिमम। ठीक है, और वैम के जवाब में जो होगा वो डाटिव सेंटेंस होगा, और जो वैन और वास के जवाब में होगा, क्वेश्चन यानी कि यह है, तो इसके आंसर में जो होगा वो क्या होगा, डाटिव नहीं अकुज़ाटिव। जैसे मैं नोमिनेटिव का सेंटेंस पढ़ती हूँ, वह इस्ट ग्लुकलिश, कौन खुश है, der Mann ist glücklich, आदमी खुश है। Was ist neu, क्या न्यू है, der Computer ist neu, कंप्यूटर नया है। ठीक है, आगे डाटिव का सेंटेंस बनाती हूँ क्वेश्चन में, wem helped sie, किसने मदद की उसकी, तो उसके जवाब में होती Frauen hilft dem Kind, औरत ने मदद की बच्चे की। ठीक है, एक और क्वेश्चन ये कि वेम gehört der कंप्यूटर, कंप्यूटर के साथ किसका ताल्लुक़ है, तो इसके जवाब में कहा जाए कि der कंप्यूटर gehört der Frau, कंप्यूटर का ताल्लुक़ औरत के साथ है। ठीक है, अब अकुज़ाटिव में जो वेन है उसको देखें हम, तो कहेंगे कि वेन siehst du, तुमने क्या देखा। ठीक है, तो ich sehe der Mann। ठीक है, तो
ڈین ون ہو جائے گا، کیونکہ اکوزیٹو میں ماسکولن ڈین ہے نا، تو اسی لیے یہ ڈین ون ہو جائے گا۔ اور وس، آگے وس کا بناتے ہیں سوال، آگے کویسچن میں وس ہے تو وس براؤسڈ دو تمہیں کیا ضرورت ہے، تو اس کے جواب میں کہا جائے اش براؤخے آئینن کمپیوٹر، ٹھیک ہے، آئینن دیکھا ہے تو ہم نے ماسکولن کے مطابق ڈیا کو ہم نے لگایا، اکوزیٹو کیس میں آرٹیکل دیکھا ہے تو ڈیا لگتا ہے، تو ادھر ڈین لگتا ہے سوری، تو اس لیے یہاں پر آئینن کمپیوٹر ہو گیا، ٹھیک ہے۔ تو یہ ہے ڈفرینس اس میں، ٹھیک ہے۔ اب اکوزیٹو کی کیا نشانیاں ہیں جن کے بیچ میں یہ تین چیزیں ہوں وہ اکوزیٹو سینٹینس ہوگا، جیسے کہ آبجیکٹ نمبر 1 پہ آبجیکٹ ڈائریکٹ آبجیکٹ، ٹھیک ہے نا، جیسے کہ میں لکھ رہی ہوں ایک بریف، ٹھیک ہے، اس شغائب آئینن بریف، ڈیئر بریف ہوتا ہے نا، لیکن اکوزیٹو میں ڈیئر ڈین بن جاتا ہے تو آئینن بریف ہو گیا، ٹھیک ہے۔ اور یہ ڈائریکٹ جو ہے وہ آبجیکٹ کے اوپر جا رہا ہے کہ میں لکھ رہی ہوں ایک بریف، ٹھیک ہے، ڈائریکٹ آبجیکٹ، سبجیکٹ، ٹھیک ہے، ورب لکھنا، اور ڈائریکٹ آبجیکٹ یعنی کہ جس کے اوپر کام کیا جا رہا ہے، یعنی کہ جو چیز ہے، ٹھیک ہے۔ اور دوسرا یہ کہ آفٹر اسپیسیفک وربز، اسپیسیفک وربز وہ ہوتی ہیں یعنی کہ جو اسپیشل اکوزیٹو وربز کہلاتے ہیں، وہ بھی ہمیں یاد کرنے ہوتے ہیں۔ اکوزیٹو کچھ وربن الگ ہوتی ہیں اور کچھ ڈاٹیو الگ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو ہمیں جو ہے وہ جیسے کہ انکروسن نشان لگانا، ٹھیک ہے، اس طرح مطلب کچھ ابسٹیلن، ابزاگن، یہ کچھ وربز ہوتے ہیں جو اسپیسیفک اکوزیٹو اسپیشل اکوزیٹو وربز ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب آگے آفٹر اسپیسیفک پریپوزیشنز کیا ہے کہ پریپوزیشنز آپ کو بتایا ہے نا کون کون سی، میں آپ کو ایک دفعہ ریوائز کرا دیتی ہوں۔ فیو ہو گیا، بس ہو گیا، ڈیورش ہو گیا، اور اونے ہو گیا، اور گیگن ہو گیا، ٹھیک ہے۔ یہ جو ہے نا پریپوزیشنز ہیں، ٹھیک ہے۔ اور اب ہم ڈاٹیو ورب کی نشانیاں پڑھتے ہیں کہ ڈاٹیو کی کون کون سی نشانیاں، یہ آ گئی ہیں ڈاٹیو کی نشانیاں، جیسے کہ فرسٹ میں آبجیکٹ انڈائریکٹ آبجیکٹ، ٹھیک ہے، یعنی کہ انڈائریکٹ آبجیکٹ ہو جس میں ڈائریکٹ یعنی کہ ایکشن ریسیو نہ کیا جا رہا ہو، انڈائریکٹ ہو، جیسے کہ کمپیوٹر گہوئٹ ڈیر فراؤ، کمپیوٹر کا تعلق جو ہے وہ عورت کے ساتھ ہے، ٹھیک ہے۔ تو اب یہ انڈائریکٹ جو ہے وہ عورت کے اوپر بات ہو رہی ہے، یعنی کہ کمپیوٹر کی بات ہو رہی تھی یہاں تک تو ٹھیک تھا، لیکن آگے انڈائریکٹ عورت پر جا رہی ہے بات، جیسے کمپیوٹر کا تعلق آگے عورت کے ساتھ ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر ڈیا فراؤ ہوگا کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ڈیا جو آتا ہے ماسکو فیمینن میں، فیمینن کا جو آپ کو ڈاٹیو ہے اس میں ڈیا آتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح ہو گیا۔ اور اسپیسیفک وربس کے بعد جیسے دس بلڈ گیفیلٹ ڈیم مان، جو تصویر ہے وہ آدمی کو پسند ہے۔ اب دیکھیں اسپیسیفک ورب ہے، گیفالن جو ہے وہ ڈاٹیو وربن ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد اور آپ یہ ذہن میں رکھیں کہ ڈاٹیو وربن ٹوٹلی 50 ہیں اور باقی سارے اکوزیٹو ہیں، تو یہ 50 یاد کرنے پڑتے ہیں۔ اور آفٹر اسپیسیفک پریپوزیشنز جیسے کہ مت ہے، گیگنوبا ہے، سائٹ ہے، فن ہے، اس طرح کے ان وربنس کے ان یہ جو اسپیسیفک پریپوزیشنز ہیں ان کے بعد آئے یعنی کہ تو وہ ڈاٹیو، ٹھیک ہے، کہ سینٹینس میں ڈاٹیو کی پریپوزیشنز آئیں تو وہ ڈاٹیو سینٹینس ہوگا، ٹھیک ہے۔ اور اب ہم پڑھیں گے کہ ڈاٹیو اور اکوزیٹو دونوں یعنی کہ سینٹینس اگر ایک سینٹینس میں آ جائیں تو وہ کس طریقے سے پڑھا جائے گا، یہ میں آپ کو اگلی نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گی۔ اور اگلی ویڈیو دیکھنے کے لیے میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ میری ہر اپلوڈ ہونے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ ویورز اپنا خیال رکھیں، اور ویڈرز اینڈ